बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कि एक तरफ तो वो जमात है जिसको पाकिस्तान पर ज़बरदस्ती मुसल्लत किया जा रहा है, जो ये कह रहे हैं कि हम हुकूमत बना रहे हैं। जिस जमात के सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 9 फरवरी को विक्ट्री स्पीच कर दी थी और बदतरीन शिकस्त के बावजूद विक्ट्री स्पीच कर दी थी। 17 सीटर पार्टी, कोस्टर पार्टी, हाई रूफ पार्टी ने वो तो इस वक्त छुप कर बैठे हुए हैं, ना आवाम का सामना कर रहे हैं, ना मीडिया का सामना कर रहे हैं, ना इंटरनेशनल मीडिया का सामना कर रहे हैं और बिल्कुल मुकम्मल तौर पर छुप के बैठे हैं। लेकिन दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ, वो जिसको बज़ाहिर ये कहा जा रहा है कि दीवार से मजीद लगाया जाएगा, लगाया गया और लगाया जा रहा है, क्या कुछ पीटीआई के खिलाफ नहीं हुआ, क्या कुछ नहीं हो रहा, उसके बावजूद पीटीआई जो है वो बहुत एग्रेसिव उनकी हिकमत अमली जो है वो हमें नजर आ रही है। पीटीआई आप देखें कि पिछले अगर आप 4-5 दिन में देखें, बहुत तेजी से पीटीआई ने कुछ चीजें की हैं। एक, उन्होंने देखें मौलाना फजल रहमान साहब के पास चले गए, जमात इस्लामी के पास चले गए, दीगर जो जमातें इस वक्त एहतजाज कर रही हैं उनके पास चले गए। और इस वक्त भी खास तौर पे बलूचिस्तान के तनाजुर में मैं आपको बता सकता हूँ कि गुज़िश्ता रात जो सालार खान पीटीआई के रहनुमा हैं बलूचिस्तान से, उन्होंने बलूचिस्तान की जमातों से सालार ने बहुत अहम मुलाकातें की हैं। क्योंकि इस वक्त भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो कोयटा में बलूचिस्तान में एहतजाज जारी हैं, धरने जारी हैं, तो सालार जो हैं वो उनके इंगेज कर रहे हैं और बलूचिस्तान में जितनी पार्टियां एहतजाज कर रही हैं उन सबको वो एक प्लेटफॉर्म पर ला रहे हैं। इसी तरह से असद कैसर साहब एक्टिव हैं, बैरिस्टर गौर साहब एक्टिव हैं, रऊफ हसन साहब एक्टिव हैं, साहबजादा हामिद रजा एक्टिव हैं, अलामा राजा नासिर अब्बास एक्टिव हैं। अच्छा, अब हुआ ये कि पीटीआई ने 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले भी पीटीआई ने जब टिकट जारी करने थे तो उन्होंने तमाम टिकट साइन करवा लिए मजलिस इबादतुल मुस्लिमीन से भी और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से भी। लेकिन एंड टाइम पे उन्होंने फैसला किया कि बल्लेबाज के साथ जाने हैं और फिर उनसे टिकट साइन करवाए गए। लेकिन फिर वो आपको पता ही है कि बल्लेबाज के जो ड्रामेबाज हेड थे वो कंप्रोमाइज थे, कमजोर आदमी थे और वो फिर भाग गए। और उसके बाद ये हुआ कि पीटीआई को ज़ाहिर है फिर उसके बाद किसी जमात के टिकट पे तो नहीं लड़ सकते थे, आज़ाद लड़े। और आज़ाद लड़ने के बाद अब उन्होंने पहले ऐलान किया कि हम मजलिस इबादतुल मुस्लिमीन के साथ इत्तेहाद करेंगे। फिर कुछ चीज़ें जो है वो एक्टिव की गई और ये बहुत अफसोसनाक है, बहुत तशवीशनाक है कि हम अपने छोटे छोटे मफादात के लिए मुल्क को आग में झोंकने के लिए भी तैयार हो गए हैं। मतलब अपने, वो कहते हैं ना कि एक पाव गोश्त के लिए पूरा ऊंट जो है वो हम ज़िबा करने पे तुल गए हैं। किया गया कि मजलिस इबादतुल मुस्लिमीन के साथ जब पीटीआई ने इत्तेहाद का ऐलान किया तो कुछ शदीद फिरका वाराना जमातों को एक्टिव कर दिया गया और मुतशद्दिद जमातों को, जिनके ऊपर कई लोगों की जान लेने का इल्जाम है, उनको एक्टिव कर दिया गया और उनसे बयानात का सिलसिला शुरू करवा दिया गया। ऐसे में अलामा राजा नासिर अब्बास साहब खुद सामने आए, उन्होंने इमरान खान को पैगाम भेजा। मेरे पास बहुत सी तफसीलात हैं कि उन्होंने किससे रब्ता किया, क्या पैगाम भेजा। उन्होंने इमरान खान साहब को कहा कि खान साहब, उन्होंने जो पैगाम भेजा उसमें उन्होंने कहा कि खान साहब, हम इस मौके पर कोई ऐसा काम हमने नहीं करना जिससे हमारे जो मुखालफीन हैं, हमारे जो दुश्मन हैं, उनको मौका मिले हमें कमजोर करने का और हमें कुछ और चीजों में उलझाने का। हमने पूरा फोकस अपने मैंडेट की वापसी पर रखना है, अपना पूरा फोकस हमने उन चीजों पर रखना है जिन चीजों पर हमें फोकस करना चाहिए। तो अलामा राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा कि हमें बैठना चाहिए, बैठ के और हिकमत अमली तैयार करनी चाहिए कि हमने जो है इसको किस तरह से काउंटर करना है। और खुद अलामा राजा नासिर अब्बास साहब ने सजेशन दी कि ये जो इश्यूज आ रहे हैं तो आप जो है वो इबादतुल मुस्लिमीन में ना आए, हम हाजिर हैं। और आप एक चीज देखें, MWM के साथ जाने का ऐलान किया तहरीक इंसाफ ने, लेकिन 5-6 दिन तक किसी की जुर्रत नहीं हुई कि अलामा राजा नासिर अब्बास साहब को एक लफ्ज भी कहे कि आप पीटीआई के साथ जो है वो इत्तेहाद ना करें उस हिसाब से जिस हिसाब से बाकियों को कहा जाता है। हाँ, दबाव उनके भी इधर उधर से बहुत आया मेरे पास। मैंने आपको कहा कि मेरी उनसे 4 घंटे की मुलाकात हुई, मेरे पास बहुत सी इंफॉर्मेशन है कहां से उनको पैगाम दिया गया, लेकिन उस तरह से नहीं कि कोई आए उनको उठाने की कोशिश करे, अगवा करने की कोशिश करे, डराने की कोशिश करे। वो काम उनसे नहीं हो सकता। वो जो लोग उनको जानते हैं कि वो कितने स्ट्रॉन्ग शख्सियत के मालिक हैं, वो आपको बताएंगे कि इतना नामुमकिन है उनको इस तरह से उठाना या उनको उनसे फैसला चेंज करवाना नामुमकिन है, बिल्कुल नामुमकिन है। लेकिन उन्होंने कहा हम बैठ के इसको देखें और फिर कंसेंसस के साथ ये फैसला हुआ कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होना चाहिए। तो इससे सबसे बड़ा तो जो नाकाम बनाया पीटीआई ने वो वार जो इस पूरे के लिए प्लान किया गया था। अपनी तरफ से बहुत लोगों ने बहुत कुछ फिरका वाराना जमातों को एक्टिव किया, उनसे बयानात दिलवाए और बहुत कुछ तैयार था। मीडिया को क्या जारी किया जाएगा, फलाना क्या जारी किया जाएगा, कौन से, और ये काम करके मुल्क को फिरका वाराना फसादात की तरफ झोंकने की तैयारियां मुकम्मल थी। लेकिन क्रेडिट जाता है अलामा राजा नासिर अब्बास साहब को कि उन्होंने आला ज़फ़ी का मुजाहरा किया, उन्होंने बड़ेपन का मुजाहरा किया। उन्होंने कहा कि हमें इस वक्त अपना फोकस उस जगह रखना है जहां पे होना चाहिए, ये चीजें मैटर नहीं करती। और फिर वही हुआ। और मैं आपको एक चीज बताऊं, मैं बहुत ज्यादा अपनी वीडियोस में जिक्र करता हूं अलामा साहब का। मैं और हमारे डिजिटल मीडिया के दोस्त मिले उस दिन मेरे दिल में उनका बड़ा एहतराम बढ़ा। जब हम डिजिटल मीडिया के लोग गए उनके पास
تو ایک جو ہے وہ سوال جواب ہوئے اور ساری چیزیں. تو یہ 9 مئی کے بعد کی بات ہے. تو ایک دوست نے سجیشن دی, کیونکہ جب ہم ملاقات ہوئی اس کے بعد ہم کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھے تھے, ایک دوست نے مشورہ دیا انہیں کہ آپ کیوں نہیں یہ کرتے کہ آپ تحریک انصاف والے تو الیکشن لڑ نہیں پا رہے, تو آپ کیوں نہیں یہ کرتے کہ آپ مجلس بات المسلمین کے اپنے امیدوار تیار کریں, ان کو کھڑا کریں اور عمران خان کو کہیں کہ وہ آپ کے امیدواروں کو سپورٹ کریں ان جگہوں کے اوپر جہاں پی ٹی آئی کے لوگوں کو الیکشن نہیں لڑنے دیا جا رہا یا ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے یا ان کا باہر آنا ممکن نہیں ہے, وہاں پہ آپ وحدت المسلمین کے امیدوار کھڑے کریں اور عمران خان کو کہیں کہ آپ کو سپورٹ کریں اور آپ کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, آپ کے امیدوار کو کچھ نہیں کہہ سکتا. تو علامہ صاحب نے فوراً کہا کہ اگر ہم نے یہ کر دیا تو پھر ہم نے اس پورے کھیل کو کامیاب بنا دیا جس کھیل کا مقصد عمران خان اور پی ٹی آئی کو سائیڈ لائن کرنا ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان بھی ہوگا, پی ٹی آئی بھی ہوگی, پی ٹی آئی کے امیدوار بھی ہوں گے اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو انہوں نے بڑا کیٹیگوریکل, تو مجھے اس دن اندازہ ہوا کہ یار یہ بندہ بغیر کسی مفاد کے عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. اور جب ان کی عمران خان سے ملاقات ہوئی ڈیالہ جیل میں یہ 6 فروری کو, تو عمران خان نے ان سے پوچھا کہ ہم نے پی ٹی آئی نے آپ سے جو کمٹمنٹس کی تھی وہ پوری ہوئی ہیں کہ آپ کو جو سیٹیں ہم نے دینی تھی. انہوں نے کہا عمران خان صاحب میں آپ سے یہ باتیں کرنے نہیں آیا, اس بات کو چھوڑ دیں, میں صرف آپ کو دیکھنے آیا ہوں, آپ کی خیریت دریافت کرنے آیا ہوں, آپ سے ملنے کا مجھے اشتیاق تھا کہ میں آپ کو دیکھوں, آپ کی مطلب آپ کس صورتحال میں ہیں, آپ کو سنوں اور آپ کو بتاؤں کہ باہر کیا چل رہا ہے. انہوں نے اس چیز کو وہاں ڈسکس ہی نہیں کیا. تو یہ ہوتی ہے اعلیٰ حضرفی. تو اب انہوں نے اس سارے منصوبے کو ناکام بنا دیا جو پورا ایک پلان تیار ہوا تھا کہ پی ٹی آئی والے مجلس بات المسلمین میں جائیں گے, پھر مظاہرے شروع کروا دیے جائیں گے, اور وہ چیز ملک کے لیے بہت خطرناک تھی. تو اس لیے اعلیٰ حضرفی ہے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی, مجلس بات المسلمین کی, اور کل عمر ایوب صاحب نے یہ ان کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم اگر تم ہمارے ٹکٹ پہ لڑو گے تو اتنی سیٹیں ہمیں دو گے, جیسے وہ بلے باز والوں نے کیا تھا, ڈرامے بازوں نے, یا ایک اور جماعت, میں کیونکہ سٹوری ٹی وی پہ چلی میں کنفرم نہیں کر سکا, اس جماعت کا میں نام نہیں لے رہا, کہ انہوں نے بھی کہا کہ مطلب اچھا پھر ادھر آپ ہمارے ساتھ کر رہے ہیں تو ادھر کسی اور کے ساتھ کر رہے ہیں, کیونکہ میرے پاس اس سٹوری کی کنفرمیشن نہیں, تو اس لیے میں اس جماعت کا نام نہیں لے رہا. تو لیکن واحد علامہ راجہ ناصر عباس ہیں, انہوں نے کہا کوئی مفاد نہیں ہے, یہ پارٹی بھی عمران خان کی ہے, ہم عمران خان کے ساتھ دل و جان سے کھڑے ہیں, کوئی شرط نہیں ہے, غیر مشروط طور پہ عمران خان کے ساتھ ہیں. اچھا انہوں نے اس میں آتا ہوں کل جو گفتگو کی اس کے امپورٹنٹ پوائنٹس کیا تھے, اور میں آپ سے کہوں گا کہ آپ ضرور ان کی وہ کل سنیں جو انہوں نے گفتگو کی ہے, وہ گفتگو سننے کے لائق ہے جو انہوں نے گفتگو کی ہے. اور انہوں نے میرے ساتھ جب ان کی ملاقات ہوئی, انہوں نے کہا اس وقت پاکستان کے اندر ایک لیڈر ہے عمران خان جو فرقہ واریت کو ختم کر سکتا ہے, تمام مسالک اس کے نام کے اوپر متحد ہیں, اس کی جماعت میں متحد ہیں, اس کے ساتھ کھڑے ہیں. تو عمران خان فرقہ واریت کو پاکستان میں مکمل طور پر اس کو جڑ سے اکھاڑ پھینک سکتا ہے, کیا اس کی چھتری تلے سارے اکٹھے بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. تو یہ عمران خان کو اللہ تعالیٰ نے جو عزت دی ہے. اور پھر آپ دیکھیں نا, یہ ٹھیک کیا انہوں نے, دیکھیں پی ٹی آئی کا فوکس اور چیزوں پہ ہونا چاہیے, جو کے پی کے کی حکومت وہ بنانے جا رہے ہیں. پھر پی ٹی آئی کو دیکھیں نا, اب چیزیں میں نے آپ کو کیا کہا تھا, عدالتوں کا رویہ پی ٹی آئی کے ساتھ وہ نہیں رہے گا جو 8 فروری سے پہلے تھا. اب دیکھیں پی ٹی آئی کے لوگوں کو ضمانتیں مل رہی ہیں اور باہر گرفتار کرنے والا کوئی نہیں ہے, خاص طور پہ کے پی کے میں فیصل جاوید خان صاحب اور دیگر, انہوں نے پاس سے ضمانتیں کروائی ہیں. ضمانتیں کیوں جناب؟ اب کے پی کے میں ان کی حکومت بننے جا رہی ہے اور ہماری بیوروکریسی جو ہے وہ بڑی کمزور ہے, اور جو کچھ کمزور ہیں, زیادہ تر کمزور ہیں, اور کچھ جو ہیں ظاہر ہے وہ جب حکومت اتنی تگڑی آ گئی تو انہیں اور حوصلہ ملا ہے کہ اب آگے پی ٹی آئی کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور وہ اس لیے بہت سے احکامات نہیں مان رہے. تو یہ ساری چیزیں. اب پی ٹی آئی کا فوکس ٹوٹل جو ہے وہ مینڈیٹ واپس لینے پر ہے, ان جماعتوں سے رابطے کرنے پر ہے جو سراپا احتجاج ہیں, اپنی حکمت عملی بنانے پر ہے, اپنا لائے عمل بنانے پر ہے, اور اپنے لوگوں کو محفوظ کرنے پر ہے, اور اگلا لائے عمل کہ ہم نے کیا کرنا ہے ان چیزوں پر فوکس ہے. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی اگر آپ گفتگو سن سکتے ہیں تو آپ ضرور جائیں, ان کو یوٹیوب پہ سنیں. اور لیکن میں آپ کو کچھ ان کے پوائنٹس بتا دیتا ہوں, لیکن یہ میں نے آپ کو بتا دیا یہاں تک کہ بڑی دبنگ پریس کانفرنس ہوئی ہے, بڑی انہوں نے جو کوششیں تھیں آپس میں ان کو تقسیم کرنے کی کہ وحدت المسلمین والے الگ ہو جائیں اور عمران خان الگ ہو جائیں, سنی اتحاد کونسل الگ ہو جائے, یا سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی ایک ہو جائیں, وحدت المسلمین کی سپورٹ ان کی طرف سے ہٹ جائے, اور پھر ان کو الگ کر کے پھر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی فکر کے جو لوگ ہیں ان کو پروپیگنڈا کر کے کہا جائے کہ دیکھیں نا عمران خان نے آپ کو کیسے ٹھکرایا ہے اور آپ کے ساتھ اتحاد ختم کر دیا ہے تاکہ ان کو ہائٹ کیا جائے. تو ایسا یہ ساری کوششیں جو ہے وہ ناکام بنا دی گئی ہیں, اور سارا فوکس ادھر ہی رہے گا جدھر سے فوکس ہٹانے کی کوشش کی گئی تھی دھاندلی اور مینڈیٹ چوری سے, اور مینڈیٹ چوروں کی طرف سے توجہ ہٹانے کے لیے. اچھا, اس میں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ڈٹ جانے والوں کو اور صبر کرنے والوں کو بغیر حساب کے اجر دے گا, اور انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو اور ڈٹ جانے والوں کو بغیر حساب کے اجر دے گا.
اور پاکستان کی تاریخ میں پی ٹی آئی کے ورکرز اور عمران خان نے صبر کرنے اور ڈٹ جانے کی ایک تاریخ رقم کی ہے اور یہ سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ اب صاحب جانتے ہیں کہ کس طرح عالمی ایجنڈے کے تحت ایک حکومت کو گرایا گیا اور جو گھس بیٹھیے تھے انہوں نے سہولت کاری کی، یہ پی ڈی ایم کو کہہ رہے ہیں گھس بیٹھیے، انہوں نے سہولت کاری کی اور ایک مستحکم حکومت کو گرا کر پورے ملک کو بحران کا شکار کیا اور ظلم و ستم کی انتہا کی۔ تمام غیر قانونی اور غیر آئینی اقدامات کیے گئے کہ لوگوں کو ڈرا دیں، خوف زدہ کر دیں، مایوس کر دیں اور اس طرح ان کی ایپیسوڈ جو ہے وہ کامیاب ہو جائے۔ یہ ان کی مس کیلکولیشن تھی، انہوں نے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو نہیں پہچانا تھا